السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم محبین کرام، مریدین، متوسلین و خانواده کے تمام میرے بزرگ، اس وقت میں اس لیے حاضر آیا ہوں کہ میرے پاس ملک، بیرون ملک، خاندان کے بہت سے احباب، بہت سے مریدین متوسلین کا مسلسل فون پر فون آ رہا ہے اس بات کے لیے کہ نبی صوفی ملت یعنی میرے بھتیجے سید محی الدین اشرف اشرفی الجیلانی کی طبیعت کیسی ہے. حضرات، کل محی الدین میاں کا میں نے احمد آباد کے سمس ہاسپٹل میں ان کے دل کا آپریشن کروایا، ہارٹ کا آپریشن کروایا. مشہور اور معروف ڈاکٹر جناب ڈاکٹر دھریندر شاہ، انہوں نے سید محی الدین اشرف نبی سرکار صوفی ملت کا آپریشن بڑی ہی کامیابی کے ساتھ کیا. الحمدللہ انہوں نے جو آج و کل دونوں دن ملا کر کے جو ابھی تک نے مجھے رپورٹیں دیں، الحمدللہ وہ بڑی ہی پرسکون ہیں. اور محی الدین میاں بھی دن بدن صحتیابی کی طرف بڑھ رہے ہیں. بڑا مشکل آپریشن تھا ان کا، لیکن سرکار غوث العالم محبوب یزدانی مخدوم سلطان شب جہانگیر سمنانی کا سائے کرم تھا کہ ہر کام بڑے ہی آسانی کے ساتھ ہو گیا. مزید آپ حضرات دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب کے صدقے و طفیل پنجتن پاک کے کرم سے، سرکار مخدوم سمنانی کے کرم سے انہیں صحت یابی مزید اور بھی نصیب فرمائے، درازی و عمر عطا فرمائے. انشاءاللہ تبارک و تعالی پھر جس طرح کے حالات ہوں گے میں آپ کو ضرور اپڈیٹ کرتا رہوں گا. آپ تمام احباب میری بھی صحت کے لیے اور میرے بھتیجے سید محی الدین اشرف اشرفی الجیلانی کی صحت یابی کے لیے دعا فرماتے رہیے گا. خدا حافظ، فی امان اللہ.